بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگے. فجر کی نماز کے بعد پڑھیں اور کمال دیکھیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگو مصیبت کی مشقت سے، بدبختی کے لاحق ہونے سے، بری تقدیر سے اور دشمنوں کی خوشی سے. دعا اس طرح پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم انی اعوذ بکا من جہد البلائی ودرک الشقائی وسوء القضائی وشماتت الاعدائی. اللہم انی اعوذ بکا من جہد البلائی ودرک الشقائی وسوء القضائی وشماتت الاعدائی. پھر پڑھ لیں، اللہم انی اعوذ بکا من جہد البلائی ودرک الشقائی وسوء القضائی وشماتت الاعدائی. صدق اللہ العظیم.